बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलल मुरसलीन। आज मैं अपने व्लॉग का नाम आगाज़ अपने अल्लाह ताला के पाक नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है, के नाम से शुरू करती हूँ। मेरी माई डायरी पार्ट 3 किसी तरीके से मुझसे डिलीट हो गई, तो मैंने सोचा कि आज फिर मैं उसका आगाज़ करती हूँ कि माँ बाप अपने बच्चों की तरबियत कैसे कर सकते हैं। तो मेरा ये आज का टॉपिक है। होता क्या है कि पेरेंट्स बेजा बहुत ज़्यादा लाड प्यार की वजह से अपने बच्चों की आदतें शुरू से ख़राब करते हैं। जो शुरू की बचपन की आदतें होती हैं वही इंसान के वो बनती हैं, नेचर बन जाती हैं, बाद में वही हैबिट्स बन जाती हैं। जब छोटा छोटा बच्चा हो उसको नहीं बताया जाता ये राइट है या रॉन्ग है। पेरेंट्स होने के नाते, वालिदैन होने के बना पर बच्चों की तरबियत करना, माँ बाप पर तालीम और तरबियत करना फ़र्ज़ है, और ये बहुत बड़ी ड्यूटी है। क़यामत के दिन अल्लाह ने ये पूछेगा कि आपने अपने बच्चों को क्या खिलाया, कितना कपड़ा पहनाया, कितनी ऐशियाँ करवाईं। ये ज़रूर पूछा जाएगा कि तरबियत कैसी की, आपने नेक औलाद पैदा की या आपने उनको बुरा इंसान बनाया। ये पेरेंट्स पर और टीचर्स पर होता है कि वो अपने बच्चों को किस तरह बनाते हैं। तो बच्चों को सुबह सवेरे उठाना, वज़ू करवाना, नमाज़ पढ़ाना, कुरान पाक पढ़ना, पहले तो आप खुद अपना करेंगे तो बच्चे आपको देखेंगे, रोल मॉडल होंगे। आपने देखा कि जब बच्चे छोटे छोटे होते हैं तो जो कुछ पेरेंट्स कर रहे होते हैं बच्चा वही कर रहा होता है। बच्चा जो कुछ माँ बाप करते हैं वो ही कर रहा होता है। तो इसलिए पेरेंट्स को भी ज़्यादा केयरफुल होना चाहिए कि अगर हम कोई गलत काम करेंगे, गलत बात कहेंगे, तो ये बच्चे हम पर हमें देखेंगे और करेंगे, और हमारे लिए दुनिया आखिरत में इसका नुकसान होगा। तो बच्चों की तरह जैसे कैमरा अगर सामने हो हमारे, तो हम ज़रा केयरफुल हो जाते हैं कि भी कोई देख रहा है। तो इस तरह हमेशा ये ख्याल रखा जाए कि कम से कम अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सब कुछ देख रहा है। जब आप ये अपना ख्याल रखेंगे कि कैमरा है, जो 2 फरिश्ते करामतुल कातिबीन हैं, ये हमारे दाएं और बाएं में हैं और ये हर टाइम हमें देख रहे हैं, तो हम बहुत सारी बुराइयों से बच जाएंगे और हमें ज़िंदगी में और आखिरत में रसवाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये बात है कि ये तरबियत अपनी, सबसे पहले तो अपने पे स्टार्ट करना है ना। जो कुछ हम अपने आप को चेंज कर सकते हैं, दूसरों को नहीं। जब हम खुद अच्छे अखलाक वाले हो जाएंगे, बाअखलाक हो जाएंगे और बाकिरदार हो जाएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला ये होगा कि दूसरे लोग भी चेंज हो जाएंगे, दूसरों लोगों को भी हमारी बात अफेक्टिव लगेगी। जब हम अपने आप को चेंज नहीं कर पाएंगे तो हम दूसरों से क्या उम्मीद कर सकते हैं। तो इसलिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों पर, अपने ख़ानदान पर, अपने घर पर, अपने अहलो कारब पर, अगर हम चाहते हैं कि वो हमारी बात सुने और अच्छे अखलाक वाले हों, परसकून माहौल हो, घर का बाहर का इज़्ज़त हो, तो हमें चाहिए कि हम अपने अखलाक बेहतर कर लें, अपने मामलात को दुरुस्त कर लें। तो जब हमारी अखलाकियात बेहतर होंगे तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में कामयाबी होगी। हमारे वालिदैन हम पर, हम समझते थे बच्चे थे कि सख्ती करते हैं। यकीन करें, हम इतने प्यार भी हमसे बहुत ज़्यादा करते थे। जब आप बच्चे को डांट रहे होते हैं, ये नहीं कि आप बच्चे से नफ़रत कर रहे होते हैं, बल्कि इसलिए कि आप अपने बच्चे का भला चाहते हैं, और डांट के आप बता रहे होते हैं कि ये बात गलत है, ये आपने नहीं करनी, और डांट के आप बता रहे होते हैं कि
صحیح یہ ہے، یہ کرو، یہ رائٹ پاتھ ہے. کیونکہ والدین کے پاس ایکسپیرینس ہوتا ہے، نالج ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ اپنی اولاد کی، اپنے بچوں کی بہتری چاہتے ہیں. جو والدین ہیں وہ ہمیشہ اپنے بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں اور اپنے بچوں کی بہتری چاہتے ہیں، اور ان کو تربیت کرنے کا طریقہ کئی بار صحیح اور نہیں صحیح ہو سکتا، لیکن وہ چاہتے بہتری ہوتی ہیں. اس لیے اگر پیرنٹس بھی ذرا حکمت سے بات کریں، حکمت سے کام لیں، تو بچے بھی بہت اچھے طریقے سے ڈسپلن ہو سکتے ہیں، سدھر سکتے ہیں، اور اچھے اخلاق سیکھ سکتے ہیں، اچھے انسان بن سکتے ہیں، اچھی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، اچھی کمپنی اختیار کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر آپ نہیں بتائیں گے بچوں سے، اگر گھر میں سکون والا ماحول نہیں ہوگا، آپ ان سے نرمی نہیں کریں گے، اپنے بچوں سے پیار نہیں کریں گے، ان کو ٹائم نہیں دیں گے، تو بچے باہر جو ہے نا وہ باہر والا راستہ اختیار کر لیں گے. جب وہ باہر کا راستہ اختیار کریں گے تو باہر ماحول ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی ماں باپ کی طرح ویل وشری ہو، ہر کوئی ماں باپ کی طرح آپ کے بچے کی خیر ہی چاہتا ہو. تو جو باہر والا ماحول ہوتا ہے وہ بہت ہی کرول ہوتا ہے، ظالمانہ ہوتا ہے، ان کو پیسہ عزیز ہوتا ہے. بے شک آپ کے بچے کی صحت ضائع ہو یا جان ضائع ہو، ان کو پرواہ نہیں. تو کیونکہ وہ خود بھی غلط راستے پر ہوتے ہیں، جو شیطان ہوتا ہے وہ خود بھی غلط راستے پر ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی غلط راستے پر چلنے کو ابھارتا ہے. اسی طریقے سے جو لوگ شیطان کے فرینڈ ہوتے ہیں وہ خود بھی غلط راستے پر چل رہے ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی غلط راستے پر چلا رہے ہوتے ہیں. ان کو پرواہ ہی نہیں ہوتی کہ آپ کیا سوچتے ہیں کیا نہیں سوچتے. ہمارا یہ المیہ ہے، یہ بہت ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو کیسے سپوائل کیا. جب بچپن میں ہم بچہ کوئی گالی نکالتا ہے تو ہم ہنستے ہیں، بچہ گالی نکال رہا ہے اور دیکھو کتنا کیوٹ لگ رہا ہے، بچہ یہ غلط حرکت کر رہا ہے، یہ دیکھو کتنا اچھا لگ رہا ہے، ہنس رہے ہوتے ہیں. جبکہ اگر کوئی بچہ غلط کام کرے تو بالکل نہ ہنسیں، بلکہ اس کو اگنور کریں. ہنسنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بچہ سوچتا ہے کہ ماں باپ بڑے خوش ہیں، یہ بہت اچھا ماحول ہے. تو وہ کیا کرتا ہے، وہ اور کام کرتا ہے اور کام کرتا ہے، اور کرتے کرتے اس کی عادت بن جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ جب بچہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں اس کو رہنے دو، اس کو کچھ نہ روکو، نہ سمجھاؤ، بچہ ہے بچہ ہے بچہ ہے. بچے سے تو سٹارٹ کرنا ہے، بچپن ہی سے بچہ نرم ہوتا ہے اور ہر چیز جس طرح وہ اس کو مولڈ کرنا چاہتے ہیں، بنانا چاہتے ہیں، سکھانا چاہتے ہیں، وہ بچہ بن سکتا ہے. جب وہ بڑا ہو جائے گا، وہ پک جائے گا، وہ مضبوط ہو جائے گا، وہ اب آپ کی بات اس پہ اثر نہیں کرے گی. بچپن میں جو بچہ اثر پکڑتا ہے تو وہ کبھی بڑا ہو کے وہ نہیں کرتا. دوسری غلط ہم کیا کرتے ہیں بچوں کی تربیت میں کہ جب بچہ ہو جاتا ہے تھوڑا سا، بچے کیا کھانا ہے آپ نے، کیا پہننا ہے، کیا کرنا ہے، آپ ہمیشہ وہ کرتے ہیں. بچوں سے پوچھے ضرور لیکن اس کی نیڈز، لیکن اس کو انوالو کریں، ان کو بتائیں یہ رائٹ ہے، یہ رانگ ہے، یہ ایسے کرنا ہے، ویسے کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ بچوں سے پوچھ رہے ہیں، بچوں کو آگے لگا دیا، اب آپ کو بچہ بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. بچے کے پاس نہ تو نالج ہے، نہ ایکسپیرینس ہے، نہ کوئی حکمت ہے، وہ بچہ ہے، ابھی سیکھ رہا ہے. تو آپ نے اپنی جو ڈور ہے زندگی کی وہ بچے کے ہاتھ میں دے دی. اب بچہ جیسے مرضی پٹوسیاں مارے، الٹ پٹانگ فرمائشیں کرے، روز پیزا مانگے، روز چپس مانگے، روز چیزیں ایسے کرے، کیونکہ وہ بچہ کہہ رہا ہے نا، آپ نے وہی کرنا ہے کیونکہ بچہ کہہ رہا ہے. تو آپ ایز اے پیرنٹس کیا ڈیوٹی دے رہے ہیں؟ آپ کا بھی تو کوئی فرض بنتا ہے. بچوں کو ریسرچ کریں ان کے ساتھ کہ ہیلتھی ڈائٹ کیا ہے، کس طرح کے کپڑے زیادہ کمفرٹیبل اور زیادہ سوٹیبل ہوتے ہیں، ہم کوکنگ کیسے کر سکتے ہیں، ہمارا لائف سٹائل کیسا ہونا چاہیے. جب آپ ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے تو خود ہی بچہ پازیٹیو طرف جائے گا. جب آپ نے زندگی کا ہر معاملہ اپنے بچے کے ہاتھ میں دے دیا
اور ان سے یہ ایکسپیکٹ کیا کہ جی اب آپ بتاؤ ہم نے زندگی کیسے جینی ہے. بچوں کو بتاؤ, بچہ بتائے گا آپ کو کہ وہ آپ کو کیسے چلائے. تو بچہ تو پھر بچہ ہی ہے نا. یہ ہم تربیت کا خرابی کرتے ہیں. ہمارے پیرنٹس کھانا پکا کے رکھ دیتے تھے, اچھا کھانا ہوتا تھا, سالن ہوتی تھی, روٹی ہوتی تھی, کبھی کبھار میٹھی چیز بھی ہوتی تھی. تو یہ ہوتا تھا جو کچھ کھانا ہے کھا لو, اگر نہیں بھوک تو کوئی فورس نہیں. ہم منتیں کر رہے ہوتے ہیں بچے کے پیچھے پیچھے, کھا لو کچھ, کھا لو کچھ. خاص کر اس ملک میں تو ہم نے بچوں کو بہت ہی سپوائل کیا ہوا ہے. اس کی نسبت اگر آپ اسکول چل جائیں, اسکول میں یہ ہوتا ہے کہ ایک اسٹاف نے یا 2 اسٹاف نے کلاس میں 30 سے 50 60 بچوں کو سنبھالنا ہوتا ہے. اور بچوں کو اگر وہ کھلی چھٹی دے دے, ہم نے ایک استاد اور ایک ٹیچر کا رول ماڈل پلے کرنا ہے. ایک فرینڈ کا, ایسا فرینڈ جو برائی سے روکے گا, اچھائی کا حکم دے گا, اور ایسا فرینڈ جو اپنے ہر بچے کی ہر مشکل میں اس کے کام آئے گا, ہر خوشی میں خوشی کرے گا. بیسٹ فرینڈ بننا ہے اپنے بچوں کا. ٹیچر بننا ہے. ٹیچر اس لیے کہ ہم پہلے تو ہمیں خود بیسک نالج ہونا چاہیے, اویئرنیس ہونی چاہیے. پھر دوسرا ٹیچر کا کام کیا کہ پازیٹیوٹی اس کو بچے میں لانی ہے, اور وہ بچہ جو کچھ دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے اسکول میں, اس کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے. تو جو تربیت ہوتی ہے وہ بچے کی بچپن ہی سے شروع ہوتی ہے. اگر آپ بچپن میں خیال نہیں کرتے تو آپ اپنا موسٹلی جو ٹائم ہوتا ہے وہ ویسٹ کر لیتے ہیں. جو بچہ سال کے پہلے 5 سالوں میں سیکھتا ہے وہ زندگی کے باقی 50 سال میں نہیں سیکھ پاتا. اس لیے جو سینسٹیو 5 سال ہیں خاص کر ماں کے ساتھ, وہ تو اچھے سے کیے جائیں نا, وہ تو اچھے سے نبھائے جائیں. اس میں اپنی ڈیوٹی کو پوری کر لیں. آپ اپنے بچے کو پہلے 5 سال دے دیں اچھے والے, بہترین رول ماڈل کے, بہترین ماحول, پرسکون ماحول, عزت والا ماحول, پیار محبت والا گھر ماحول. تو آپ یقین کریں آپ کے بچے ڈائمنڈ ہیں, خود ہی شائن کریں گے. آپ اس کو پالش کریں, جتنی آپ ان پہ محنت کریں گے انشاءاللہ آپ کے بچے دنیا میں بھی عزت حاصل کریں گے, آخرت میں بھی عزت حاصل کریں گے. دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے, آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے, اور آپ اور ہماری بخشش کا ذریعہ بنیں گے. تو یہ ہے کہ تربیت کرنا آسان نہیں ہے, بہت بڑا فرض ہے, بہت بڑی ڈیوٹی ہے, جس کو ہم بھلا کے بیٹھے ہوئے ہیں, نگلیکٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. جب ہم اس کو کرنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہمیں ضرور سرخرو کرے گا. تو جب ہم بچے تھے ہمارے والدین ذرا سخت طبیعت کے تھے. جو کچھ انہوں نے زندگی میں فیس کیا تھا وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم بھی وہ کچھ فیس کریں. وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہمارے بچے بد اخلاق ہوں یا کوئی غلط حرکت کریں. ایک قسم کا ان کا ڈر تھا ہمارے دل میں. ہمارے والدین تھے ہم سے بہت پیار کرتے تھے, لیکن سچی بات ہے مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے زندگی میں کبھی اپنی ماں پہ آواز ریز کی ہو, شاؤٹ کیا ہو یا کچھ. تو مجھے تو آج کل کی سمجھ نہیں آتی. کہتے ہیں نا کہ قیامت کی نشانی یہ ہے کہ جب بچے اپنے ماں باپ کو ایسے ٹریٹ کریں گے جیسے لونڈے لونڈیاں ہوتے ہیں, نوکر نوکرانیاں ہوتے ہیں. تو یہ کچھ تو ہو رہا ہے. اب جو بات ہے کہ ہم بچپن میں جو چھوٹی موٹی کبھی غلطی کرتے تھے تو اس پہ ہمارے والدین کافی گرفت کرتے تھے. کوئی ہماری غلطی وہ اتنی بنا دیتے تھے اس کو کہ لائف ٹائم تک یاد رہے گی. اب میں تقریباً 40+ ہو گئی ہوں تو میں ابھی تک وہ نہیں بھولی جو میں 7-8 سال کی میں نے ایکسپیرینس کیا تھا کہ ہم چگلیاں کر رہے تھے. ہماری امی نے ڈانٹا, نہیں باز آئے, پھر ہماری امی نے پنش کیا. آج تک یاد ہے وہ, اس لیے کہ آگے جا کے
बच्चों की वो बातें करने, लोगों की चुगलियाँ करने की आदत ना पड़ जाए। हमारे हमसायों में लोग गाली गलौज करते थे, मार पीट करते थे, तो हमारा अब्बू कहता था खबरदार अगर आप लोगों ने गाली गलौज की, तो अगर आप गाली गलौज करोगे तो फिर आप मुसलमान नहीं हो। मुसलमान को जेब नहीं देता कि उसके मुंह से गंदी बातें निकलें, गालियाँ निकलें बजाय अच्छी बातों के। वो कहता कि जो कंजर होते हैं ना, जो नाचने टपने वाले होते हैं, डांस करने वाले होते हैं, उनको ऐसी हरकतें जेब देती हैं। एक अच्छे इंसान को, ये अच्छे मुसलमान को जेब नहीं देता कि वो गालियाँ निकाले। दूसरा, हमने एक बार स्कूल से इंक पॉट चोरी कर ली। मैं बड़ी थी 2-2.5 साल अपनी बहन से, और मेरा आइडिया था। वो रानों की बेटियां थी और उनकी माएँ उनके लिए यूनिफॉर्म 2 इस्त्री करके नील लगा के देती थी, उनकी तख्तियाँ पोंछ के देती थी, लंच बॉक्स बना के देती थी, इंक पॉट बना के देती थी, और उनको छोड़ के आते थे। उनका बहुत लाड किया जाता था, काफ़ी नखरेली और काफ़ी उनको लोलो पोपो की जाती थी। तो जो हम थे, हमने तो खुद ही अपना होमवर्क करना है, खुद ही स्कूल की तैयारी करनी है, खुद ही हमें अपनी तख्तियाँ बनानी है, इंक पॉट बनानी है, होमवर्क करना है। अगर नहीं करेंगे घर का भी काम करना है, अगर नहीं करेंगे तो आराम से बैठो घर पे, कोई ज़रूरत नहीं है स्कूल जाने की। तो इस तरह का मामला था। तो अब ये था कि हमें स्कूल में आधी छुट्टी हुई, और वो जो लड़कियां हमारे साथ खेल रही थी, वो अड्डा खड्डा कहते हैं उसको, तो मैंने मौका जानकर 8-9 साल की होंगी, क्योंकि जब बच्चों को स्कूल दाखिल करते थे, होते वो 7 साल के थे, लिखते 5 साल के थे। और मैं जब 7 साल की हुई तो मुझे स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। तो जब मेरे ख्याल ईयर 2 में थी, जब वो ये उसकी बात है कि मुझे अभी तक उस बात का याद है कि मुझे अभी तक याद है कि जब ये सारा कुछ हुआ, क्योंकि मेरे दिमाग में ये रजिस्टर है। और बचपन की जो बातें होती हैं वो आजकल की बातें भूल जाते हैं, बचपन की नहीं भूलती। वो इतनी अच्छे से होती हैं कि रात को सारा कुछ वो दिमाग में ऐसे घूम फिर रहा होता है। मैंने कहा कि इनकी इंक अच्छी है, लाल रंग की है, हमारी गंदी सी इंक पॉट है, हम अपनी इंक पॉट को यहीं पे छोड़ देते हैं, इनकी लेके भाग जाते हैं। तो हमने ऐसे किया। मैंने कहा अपनी बहन से भागो भागो भागो। वो रानों की लड़कियां थीं, हमारे पीछे पीछे भागती रहीं, हमें आवाज़ें देती रहीं कि रुको, हमारी इंक पॉट दे दो, हमारी माएँ हमें डांटेंगी, मारेंगी, प्लीज़ ऐसे ना करो, ये वो। हम आवाज़ आने वाली नहीं थी ना, हमने इतनी स्पीड से दौड़ लगाई कि वो हमसे 2 खेत पीछे हम दौड़ते दौड़ते दूर निकल गए और घर पहुंच गए। जब हम घर जाते थे तो अक्सर हमारी अम्मी हमारे बस्तों की तलाशी लेती थी। वो देखती थी कि इन बच्चों ने कहीं से कोई चीज़ तो नहीं उठाई, कि इनके बैग में इनकी चीज़ें हैं। सारा कुछ, बेशक मेरी अम्मी ना अनपढ़ थी, इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन वो शाऊर बहुत था। ना वो कहती थी चुगली करनी है, ना झूठ बोलना है, ना चोरी करनी है। तो ऐसे बातों से बहुत सख्ती से कहती ज़िंदगी में ऐसे एक्सपीरियंस होते हैं कि अगर बच्चे ना समझाएं, माँ बाप अपने बच्चों को डिसिप्लिन ना करे ना, फिर दुनिया उसको डिसिप्लिन करती है। और दुनिया बहुत क्रूल है, बहुत जालिम है। इसलिए बेहतर है कि माँ बाप अपने बच्चों को बचपन में ही डिसिप्लिन कर दे, अच्छी तरबियत कर दे, वरना दुनिया में फिर बदनामी होती है कि वो जी फलाने का बच्चा चोर बना है, फलां का बच्चे ने झूठ चोरी की, ये वो बदनामी लेके आते हैं और गलत काम किया। तो फिर ये हुआ कि इंक पॉट अम्मी ने देख लिए। अम्मी ने पहले मुझसे पूछा, ये इंक पॉट कहाँ से आए हैं, तुम्हारे इंक पॉट कहाँ हैं? मैंने कहा कि ये इंक पॉट हमें किसी ने दिए हैं। फिर अम्मी ने मेरी छोटी बहन से पूछा, उसने कहा कि हमें मिले, ऐसे ही हमें एक ने कहा किसी ने दिए हैं, दूसरे ने कहा हाँ, ऐसे हमें लब्बे हैं, मिले हैं।
तो अम्मी को पता चल गया कि मामला गड़बड़ है, ये झूठ बोल रही हैं। अम्मी कहती आप चुरा के लाई हो ना किसी की। जब अम्मी ने सख्ती की तो हमने रोना शुरू कर दिया, तो फिर अम्मी ने और सख्ती की। अम्मी ने अब कहा ना आपने कपड़े चेंज करने हैं, ना अपने शूज़ तब्दील करने हैं, ऐसे ही चलो वापस जहाँ से लेके आई हो ना वहाँ रखो, अदरवाइज़ मैं आपके साथ बहुत सख्ती से पेश आऊँगी। हम नहीं सुनने वाले थे, तो हमने क्या किया कि अम्मी ने फिर सोटी पकड़ ली हमें डराने के लिए। अब मुझे ये याद चीज़ें मैं अप्रिशिएट करती हूँ। तब मैं सोचती थी कि मेरी अम्मी बहुत जालिम है। नहीं, माएँ बहुत रहमदिल होती हैं। तो जब अम्मी ने सोटी हाथ में पकड़ ली तो हमें कहा कि जाओ जहाँ से रख के आई हो वहाँ पर ले गो। जब हम दूर तक निकल गए, 15 मिनट का रास्ता है हमारे घर से स्कूल का, तो जब हम दूर तक निकल गए ना, तब हमारी अम्मी ने, हमने देखा कि अम्मी तो नज़र नहीं आ रही, अम्मी लगता है घर चले गई है। हमने वहाँ दरख्त के नीचे इंक पॉट रखे और वापस घर की तरफ चल पड़े। अम्मी कहीं रास्ते में देख रही थी हमें, तो अम्मी ने अब हमें रोका और पूछा कि आपने जो कुछ बताना है सच बताना है, झूठ नहीं बोलना मुझसे। अगर आप सच बोलोगे ना तो मैं आपको कुछ नहीं कहूँगी, माफ़ कर दूँगी, और अगर झूठ बोला तो मैं आपकी पिटाई करूँगी, आपसे सख्ती से पेश आऊँगी। आप बताओ कि ये जो इंक पॉट हैं आप स्कूल से यहाँ से ठा के लेके आई थी, वहीं पर रखे हैं या आपने इधर उधर कहीं रख दिए हैं? हमने सोचा कि अम्मी को नहीं पता होगा, हमने कहा हम स्कूल में रख के आए हैं। अम्मी ने फिर पूछा आप बताओ कि जो इंक पॉट कहाँ रख के आई हो, जहाँ से लिए थे वहीं से? हमने कहा हाँ। तीसरी बार अम्मी ने पूछ के ना तो डंडा पकड़ लिया, डंडा ज़ोर से ज़मीन पे मारा और हमने चेस करना शुरू किया। कहती चलो, ना आपने कुछ खाना ना कुछ कपड़ा चेंज करना है, ना कुछ, सीधे चलो और स्कूल। अम्मी हमारे पीछे पीछे दौड़ लगा रही थी डंडे के साथ और हम स्कूल जा रहे थे रोते रोते। तो भूख भी लगी हुई थी। जब वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर हमारा पीएन था, उसका नाम था इब्राहिम। तो चौकीदार जो होता है पीएन स्कूल का, तो पा इब्राहिम उसको कहते थे सारे। तो वो था, पानी लगा रहा था पौधों को। अम्मी ने कहा उसको कि ये देखो मेरी बेटियाँ यहाँ से ये इंक पॉट चोरी करवा के ले गई हैं, मैं तुम्हारे हवाले कर रही हूँ, जिसके हुए कल को दे देना। कल को फिर मैं आऊँगी और इनको असेंबली के सामने इनके कान पकड़वाऊँगी और इनसे माफ़ी मंगवाऊँगी और सारे को बताऊँगी कि मेरी बच्चियों ने चोरी की। हम इतने एम्बेरस हो रहे थे, इतने डर रहे थे कि अब हमारे स्कूल में सारों के सामने हमारी बेइज्जती होने वाली है। तो बहरहाल ये था कि माँ नहीं चाहती थी कि हम दोबारा चोरी करें, क्योंकि हमने झूठ भी बोला था, चोरी भी कर रहे थे, बार मान भी नहीं रहे थे। और माँ ने अपनी ज़िंदगी में बहुत सख्तियाँ झेली हैं, तो उन्होंने नहीं चाहती थी कि उसके बच्चों में भी कोई ऐसा हो। हमारी माँ इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन उसने कोशिश की, मेक श्योर किया कि हम कुछ पढ़ जाए, हम कुछ हासिल कर लें। हमारी माँ बिल्कुल सादा और इतनी होशियार नहीं थी, फिर भी उसने कोशिश की कि मेरी बेटियाँ कभी ऐसा कोई गलत कदम ना उठाएं और गलत काम ना करें। जब हम स्कूल कॉलेज से आती थी, हमारी अम्मी सड़क पर हमारा इंतज़ार कर रही होती थी कि बच्चियां सीधा स्कूल जाना है, सीधा स्कूल से काम आना है। और जब खुदा ना खास्ता अगर आपका कोई गलत बात पता चल गई मुझे, तो वो तुम्हारा आखिरी दिन होगा। इस तरह का जो डर होता है ना बच्चे को, बेशक वो माँ बाप होते हैं बहुत ही अपने बच्चों पर रहमो करम करते हैं, लेकिन वो डर बच्चे के लिए बहुत अच्छी तरबियत का बन जाता है। तो बहरहाल वो ऐसा हुआ कि जो इंक पॉट थी ना, इंक पॉट जो चुराई हुई थी, तो वो हमने वापस की, घर आए। अब हमारी अम्मी ने कहा कि आज मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी, तुमने चोरी की है तो गलत बात की है, आज की बात तुम्हें ज़िंदगी भर याद रहेगी। अपने जूते तारो, दुपट्टे तारो और 100 चक्कर लगाओ बरामदे के इर्द गिर्द। आप 100 चक्कर लगाने, अब हम थकी हुई हैं, अभी हैं भी बच्चियाँ, और ये कि भूख भी लगी हुई है, गर्मी भी सख्त है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है। तो इतना सख्त गर्मी के बावजूद वो हमें, माँ ने नहीं कहा कि नहीं चलो कोई बात नहीं बच्चे हैं ये वो,
ہماری امی ایسے لولو پوپو نہیں کرتی تھی. ہماری امی ہمیں تربیت سکھانا چاہتی تھی. ہماری امی نے یہ کوشش کی کہ ہم انسان کے بچے بن جائیں. تو پھر ہماری امی نے ہمیں کہا کہ چکر لگاؤ. اب ہم چکر لگا رہے تھے 10-20 رو رہے تھے, آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے, پاؤں بھی جل رہے تھے, بھوک بھی لگی ہوئی تھی, گر پڑتے تھے, پھر کھڑے ہو جاتے تھے. دیکھتے تھے امی پھر سختی سے ہمیں گور رہی ہیں, دیکھ رہی ہیں, سوٹی اٹھا کے دکھا رہی ہیں کہ ماروں گی ورنہ کرو چکر. تو کوئی آدھا گھنٹہ ہوا ہوگا, 10-20 چکر لگائے ہوں گے. تو اللہ نے ہیلپ بھیج دی. اللہ کا ایک بندہ تھا, اس کا نام ریاض تھا, اور وہ آ گیا. اس نے کہا خالہ میں اللہ کے واسطے دیتا ہوں, ان بچیوں کو معاف کر دے. میں وعدہ کرتا ہوں کہ یہ بچیاں آئندہ سے نہ چوری کریں گی نہ جھوٹ بولیں گی. آج یہ اتنی سخت گرمی ہے, بیمار ہو جائیں گی ہیں, ان کو کچھ ہو جائے گا, پریشانی بن جائے گی, ان کو معاف کر دو, ان کو ہٹا دو. وہ برآمدے میں بیٹھا, اس نے ہمیں ٹھنڈا پانی پینے کو کہا کہ پانی پئیں, تھوڑا کھانا کھائیں. وہ جب تک وہ بیٹھا اس نے میک شور کیا کہ ہماری امی ہمارے سے اچھے سے بات کرے تاکہ بعد میں بھی ہماری شامت نہ آ جائے. تو امی نے پھر اس کو پیٹی میں سے بسترے نکال کے دیے, کیونکہ ہمارے وہاں پہ رواج ہوتا تھا کہ جب کسی کی شادی ہوتی تھی تو وہ بسترے اکٹھے کرتے تھے. لوگ اپنے نوکر نکرانیوں کے گندے سمیلی جو بسترے ہوتے نا وہ دیتے تھے, لیکن نہیں, ہماری امی پیٹی سے جو ہم مہمانوں کے لیے بسترے رکھے ہوتے ہیں نا وہ نکال کے دیتی تھی کہ ان کے گھر میں بھی مہمان آئے ہوں گے اور ان کی بھی عزت ہوگی. اچھے چارپائیاں دینی, اچھے سرہانے, بسترے, تلائیاں وغیرہ دینی. تو امی وہ بسترے نکالنا شروع کر دیے. تو اس طرح ہماری تھوڑی جان میں جان آئے. تو وہ بھی ہمیں سمجھا رہا تھا, کہتا تھا کہ جھوٹ بولنا بہت سخت بہت بڑا گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا, ہیل فائر میں جلائے گا. اور چوری کرنا بھی نہیں اچھا, یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. اور چور کو تو دنیا میں لٹکا دیا جاتا ہے, اس کی عزت نہیں ہوتی. وہ بہت پیار سے بہت اچھے طریقے سے ہمیں سمجھا رہا تھا. اور پھر مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کبھی ہم نے دوبارہ ایسے کسی کی چیز پہ نظر رکھی ہو کہ وہ کسی کی چیز اٹھا لیں اور کسی کا چیز مار لیں, یا کسی کے ایسے ناجائز کوئی کر لیں, یا اننیسیسری. یہ نہیں میں کہتی کہ میں کوئی فرشتہ ہوں, کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا, کبھی بول لیا ہوگا جان بوجھ کر یا انجانے میں, لیکن مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں کوئی جھوٹ بولتی ہوں. اکثر بات میری یہ ہوتی ہے کہ میں بات کچھ کہنا چاہتی ہوں اور زیادہ سوچ بچار نہیں کرتی, تو منہ سے بات کچھ اور نکل جاتی ہے. تو اس طرح لوگ سوچتے ہیں کہ او جی میں کوئی شاید میں جھوٹ بول رہی ہوں. 1-2 بار میرے ساتھ ایسا ہوا ہے, لیکن جو اصل بات یہ ہوتی ہے کہ میں کوشش یہی کرتی ہوں کہ سچ بولا جائے, کیونکہ ہمارا ابو جھوٹ سے بہت سخت نفرت کرتا تھا. وہ کہتا تھا جھوٹ نہیں بولنا, دنیا ادھر کی ادھر آ جائے تو سچ بولنا ہے, ہمیشہ سچ. اور بہت ہی سختی سے پیش آتا تھا. اب میں وہ ایکسپیرینس بھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی, اتنی زیادہ سختی ہوتی تھی کہ پیرنٹس جو ہے نا کہ بچہ جھوٹ نہ بول جائے. ایک بار تو وہ زندگی میں پھر یاد رکھے گا کہ نا اتنی سزا ملی تھی والدین سے, تو دوبارہ تو یہ مجال نہیں کرے گا جھوٹ بولنے کی یا چوری کرنے کی. یہ وہ تو جو تربیت ہوتی ہے وہ والدین ہی کرتے ہیں. وہ والدین اپنے بچوں کو جان سے نہیں مار دیتے ایک جھوٹ کی وجہ سے یا اس کو چوری کی وجہ سے, چھوٹی سی جو بچہ چیز اٹھا کے لے آتا ہے اس وجہ سے, لیکن ڈراتے اتنا ہے کہ دوبارہ سے پھر بچے کے وہ کہ بچہ نرم ہوتا ہے, وہ بچے کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ والی غلطی دوبارہ بچہ کر سکے. اس لیے اگر آج بھی ہم سب مل کر یہ کوشش کریں کہ ہر ٹائم ایک گارڈین کی طریقے سے, ایک ٹیچر کے طریقے سے ہم اپنے بچوں پر فوکس کریں, بچوں کی طرف توجہ دیں اور ان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت سکھائیں. تعلیم بھی ایسی جس میں اخلاقیات ہو اور تربیت, جو کچھ سیکھا ہے اس پر عمل بھی کرنا ہے, وہ ہوتی ہے تربیت. ایک قرآن پاک ہے, قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ڈیٹیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو کیسے ماننا ہے, کیسے جینا ہے اللہ تعالیٰ کے حکموں پر. اس لیے قرآن اور سنت دونوں ہی لازمی ہیں.
تو یہ بات ہے کہ جیسے آپ تعلیم دیتے ہیں اور تعلیم پر عمل کرنا تربیت کہلاتا ہے. جو تربیت ہوتی ہے وہ انسان کو انسان بناتی ہے. ادروائز اگر آپ میں تربیت نہیں ہے، شعور نہیں ہے، تو آپ انسانیت سے گر جاتے ہیں. سب سے پہلے تو انسان کو اچھا انسان ہونا چاہیے، دیانتدار ہونا چاہیے، ٹروتھ فل ہونا چاہیے، کسی کی بات نہ کریں، کسی کی چغلی نہ کریں، ہر ایک کے ساتھ اچھے اخلاق سے، اچھے نرمی سے بات کریں اور ہر ایک کا بھلا چاہیں. جب آپ دوسروں کا بھلا کریں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کا بھلا کرے گا. کہتے ہیں نا، کر بھلا تو ہو بھلا. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. یہ علامہ اقبال کا شعر ہے. تو اپنے آپ کو، اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو اتنا اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق کر لیں کہ اللہ کی رضا آپ کی رضا بن جائے، آپ کی رضا اللہ کی رضا بن جائے، اور جو کچھ آپ چاہیں وہی ہو، وہی اللہ تعالیٰ کرے. کیونکہ آپ تو چاہیں گے ہی اللہ کی رضا، تو اللہ تعالیٰ کی جو رضا ہوگی وہ آپ کی رضا بن جائے گی. تو خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. واٹ یو وانٹ. اپنے آپ کو اتنا پیوریفائی کر لے، اپنے آپ کو اتنا اچھا انسان بنا لے، اتنا اچھا اخلاق بنا لے، اتنے اچھے اپنا رسپیکٹ بنا لے کہ انسان جب بات آئے تو آپ سے دنیا گائیڈنس حاصل کرے، آپ امام المتقین بنے، آپ لیڈرشپ کریں، آپ نہ صرف خود اچھے کام کریں، دوسروں کو بھی اچھا کام کرنے کا ترغیب دلائیں. آپ کو دیکھ کر دنیا کو خدا یاد آئے، اللہ یاد آئے، نیک بندے یاد آئیں. اسلام کو پریزنٹ کریں، اسلام پر چلے. اسلام کی باتیں کرنے والے تو بہت ہیں لیکن عملی کردار کرنے والے کم ہی ہیں. ہمارے سامنے بہت بہترین ماڈل جو ہیں وہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی کا ہر طریقہ، ہر معاملہ، ہر سٹیپ پر ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہمیں ملتا ہے. قرآن و حدیث ہمیں کھلی بتاتی ہے کہ ماں باپ کا ادب کیسے کرنا ہے، بچے نے کیسے بڑوں کا ادب کرنا ہے، چھوٹوں سے پیار کرنا ہے. اور ادب کا بھی بات یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کی ڈیوٹی ہے کہ وہ سلام کرے. ہم بڑے ہیں نا، ہم باہر سے آئے ہیں اور ہمیں سلام کرنا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے. اگر گھر والے بھی ہیں تو گھر والے بھی السلام علیکم کہیں. جو پہلے اسلام میں پہل کرے گا وہ سنت کو زندہ کرے گا، سنت کو قائم کرے گا، ثواب حاصل کرے گا، محبت پھیلے گی. جو بچے ہی ہمیشہ سلام کہیں، نہیں. ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بے حد پیار کیا کرتے تھے. ہمارے رسول اللہ